دپان کر گھ دیدار حضرت رسول کرسم اور یہ دیدار ہائے اس رب العالمین قیامت کو انشاء اللہ مگر کہ مسلمان یم آج تھی خوابس من دیدار کر کیا یہ فرمو رحمت للعالمین من رادی فی المنامی فقد را الحق اے مسلمان اس تہ من وچ نبی خوابس من تہ وچ تو ضرور نبی خوابس من کیا نبی چھو نے یہ شیطان چھو نے ہکان نبی سے شکل لے گیا رب اس تہ ہاتھ تو ہندی را سانن چشمن تے کر سن جیڑا دین نبین کا دستور دین نبین کا دستور دین نبین کا دستور دین نبین کا دستور کتاب اللہ ان کا منشور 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 پہلے حدیث کے دو اصول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور پہلے حدیث کے دو اصول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور توحید اپنا ایک نعرہ ہے قرآن بس اپنا سہارا ہے سنت ہے اپنی پکار حدیث نبی اپنی گفتار تقویٰ ہے اپنی پہچان دین پہ تن من دھن قربان تقویٰ ہے بس اپنی پہچان دین پہ تن من دھن قربان دین پہ تن من دھن قربان دین نبی سکھ دو رسول دین اللہ و دین رسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور پہلے حدیث کے دو اصول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور گر اپنا ایمان بچانا ہے سر اللہ ہی کو جھکانا ہے قرآن میں ہے فرمان خدا شرک سے کر تو خود کو جدا گر اپنا ایمان بچانا ہے سر اللہ ہی کو جھکانا ہے قرآن میں ہے فرمان خدا شرک سے کر تو خود کو جدا اہل حدیث کا یہ پیغام توڑ دو باطل کے نظام توڑ دو باطل کے نظام اہل حدیث کے دو رسول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور اہل حدیث کے دو رسول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور اطاعت اللہ نبی کی ہے اسی میں اپنی عزت ہے چھوڑو شرک کے بت خانے بن جاؤ دین کے دیوانے اطاعت اللہ نبی کی ہے اسی میں اپنی عزت ہے چھوڑو شرک کے بت خانے بن جاؤ دین کے دیوانے تقلید و تعصب کو اب چھوڑ قول نبی سے رشتہ جوڑ قول نبی سے رشتہ جوڑ دین نبی سکھ دو رسول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور اہل حدیث کے دو رسول اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول کتاب اللہ ان کا منشور دین نبی ان کا دستور قاتل بدعت بننا ہے دین کی خاطر لڑنا ہے اسلاف ندی کا پہرہ دیا جا اپنی کو قربان کیا قاتل بدعت بننا ہے دین کی خاطر لڑنا ہے اسلاف ندی کا پہرہ دیا جا اپنی کو قربان کیا احسان الہی
था उसका नाम, जरूरत से दिया था जिसने पैगाम, जरूरत से दिया था जिसने पैगाम। पहले हदीस के दो उसूल, अदीउल्लाह अदीउर रसूल, किताबुल्लाह इनका मंशूर, दीन नबी इनका दस्तूर। पहले हदीस के दो उसूल, अदीउल्लाह अदीउर रसूल, किताबुल्लाह इनका मंशूर, दीन नबी इनका दस्तूर।